حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہم لوگوں سے لڑیں گے حتیٰ کہ وہ لا الہ الا اللہ پڑھ لیں، جب وہ لا الہ الا اللہ پڑھیں گے تو ہم پر ان کے خون اور مال حرام ہو جائیں گے، الا یہ کہ ان پر اسلام کا کوئی حق بنتا ہو، باقی رہا ان کا اندرونی حساب تو وہ اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے۔